रूम ने कमाल लिखा हजरत इसको। अब फरमाते हैं कोई बकरियां चराने वाला रोज बकरियां चराने, लेकिन वो कभी जंगल के अंदर नहीं गया जहां जंगल बड़ा घना था, बार बारी चराया करता था। वो एक दिन कोई बकरी भागी, वो घने जंगल में चली गई, ये भी पीछे गया। अब जंगल बड़ा घना था, अंधेरा ही अंधेरा था हर जगह। उसको ना कुछ चमकता दिखाई दिया। वो पास गया तो पत्थर थे चमक रहे थे। उसने अपनी गोद में जितने उससे डाले गए ना, उसने वो चमकने वाले पत्थर अपनी गोद में डाले और जंगल से लेके बाहर आ गया। अब वो देखे कि ये है क्या, तो उसने तो समझा चमकने वाले पत्थर है। जाहिल था, आलिम नहीं था, किसी आलिम के पास बैठने वाला भी नहीं था। इसलिए तो कहा गया है कि अपनी सोबतें अच्छी रखो ताकि तुम्हें पता चले। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन। सिर्फ गाड़ी वाले के पास ना बैठ, तू भी गाड़ी की दौड़ में लग जाएगा। सिर्फ कोठी वालों के पास ना बैठ, तू भी कोठी बनाने की दौड़ में लग जाएगा। और अल्लाह के बंदे, कुरान पढ़ने वालों के पास भी कभी कभी जाके बैठा कर, तेरा दिल भी कुरान को पढ़ने को कर पड़ेगा। मस्जिद वालों के पास भी बैठा कर, तेरा दिल भी मस्जिद जाने को करेगा मियां। इसीलिए तो हुक्म दिया गया, तो अगर या तो आलिम बन, आलिम नहीं तो फिर किसी आलिम के पास बैठने वाला बन जा। लेकिन दुख की बात है, मेरे मुआशरे ने तो कसम खा ली है, ना आलिम के पास बैठना है बल्कि क्या करना है, मौलवियों ना लड़ाई पालनी है। खुद हजरत जी नाक साफ करने का भी सुन्नत तरीका नहीं पता कि कैसे नाक साफ करते हैं, लेकिन क्या है उलमा से हर बंदे को जनाब। वो भी ऐसे ही था हजरत, किसी के पास बैठने वाला ही नहीं था। उसको पता ही नहीं था ये चमकने वाले पत्थर है क्या। उसने समझा बस चमकने वाले पत्थर हैं। उसने क्या किया, गुलेल निकाली और एक एक पत्थर गुलेल में देता जाता और उससे कव्वे उड़ाता जाता। सारे उड़ा दिए उसने, एक पत्थर आखिरी पत्थर रह गया। उसने वो गुलेल में डाल के ना छोड़ना चाहा तो पास से एक जोहर शनास, जिसे मैं आज की उर्दू जुबान में जरगर कहूंगा और अगर पंजाबी में लाऊं तो फिर मैं उसको सनियारा कहूंगा, वो गुजरा। उसने जब देखा ना कि इसने गुलेल पे दुनिया का सबसे कीमती पत्थर लाल चढ़ा रखा है और बस छोड़ने वाला है, वो भागा और जाके ना उसने उसकी कलाई पकड़ ली और उसको डांटा। उसने कहा बेवकूफ और नादान आदमी, ये तू क्या कर रहा है। उसने कहा कव्वे उड़ा रहा हूं। उसने कहा कव्वे तो तू उड़ा रहा है, तुझे पता है तू किससे कव्वा उड़ा रहा है। उसने कहा चमकने वाला पत्थर। उसने कहा बेवकूफ जाहिल आदमी, ये चमकने वाला पत्थर नहीं, ये दुनिया का सबसे कीमती हीरा लाल है। इस वक्त तो शायद तेरे शहर में कोई बंदा ही ना हो जो इसकी कीमत दे सके, इतना कीमती है। क्या तू धंधा नहीं कर रहा है, क्या तू बेवकूफी करने जा रहा था। उसने पकड़ के ना अपना सर रोना शुरू कर दिया। वो जो जोहर शनास था ना, जो जरगर सनियारा जो भी आप उसको बोले, उसने कहा भाई रो क्यों रहा है, बच गया तेरा पत्थर, नहीं तूने कव्वा उड़ाया, मैंने बचा लिया, तेरी खैर खाई की, तू बच गया। उसने कहा रो इस बात पे रहा हूं, अभी मैंने इसको चलाया नहीं तो तू मुझे डांट रहा है। मैं तो वो बेवकूफ आदमी हूं जो सुबह से लेकर अब तक कहीं 100 चला चुका हुआ है। ये बयान करने के बाद मौलाना रूम कहते हैं ओए चलिया, ये जो तेरे सांस है ना, ये भी कीमती लाल है, तू इनको चला रहा है बेतुका। जो तेरे लम्हात है ना, ये जो सेकंड हैं, ये जो मिनट हैं, ये जो घंटे हैं, ये जो दिन हैं, ये कीमती लाल हैं, तू चला रहा है, तू जाया कर रहा है इनको। ये जाया करने के लिए नहीं है, ये बंदगी करने के लिए है। लेकिन क्या है हजरत, हम जाया कर रहे हैं। ना जाया करो हजरत इनको, ना जाया, ये लाल हैं, ये लाल हैं। इसीलिए तो फिर मेरे हकीम साहब फरमाया करते थे, जब तक चले खूब चलाई साय अपने दी यारी। चला मियां क्यों नहीं चलांदा है। जब तक चले खूब चलाई साय अपने दी यारी। तिला सट फा जंजाला वाले, तिला अल्लाह नल यारी है। कीमती लाल निमिया,
ایک قیمتی لال نہیں بڑے چلا بیٹھے پہلے ہی، اون نہ چلا اون نہ چلا، نہ ضائع کر میاں، آنے سے 9 ماہ پہلے پتہ چل گیا کہ تو آ رہا ہے، لیکن یاد رکھنا میاں جانے سے 9 سیکنڈ پہلے بھی نہیں پتہ چلے گا۔ میرے دوست ہیں سعودی عربیہ میں حضرت، بڑی عجیب بات سنائی، اور اسی طرح حضرت جی بڑا اس کے معاملات بڑے پختہ ہیں حضرت، آپ سے، مجھ سے، زید سے، بکر سے، اس سے اکثر مسٹیک ہوتی ہے۔ بڑے زیادہ آئی ڈی کارڈ میں نے دیکھے حضرت، نام کیا ہے محمد عمر، جنس تھی مرد، کمپیوٹر غلطی کر گیا عورت لکھ دی حضرت، لیکن ایسا زبردست مالک ہے حضرت، آج تک کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ حضرت جی بیل ہو کدو کی اور نکل ٹینڈا ہے، ایسا شانوں والا مالک ہے حضرت، ایسا شانوں والا کبھی آج تک نہیں ہوا۔ درخت آم کا اور نکل سیب آئے، کوئی مسٹیک ہے ہی نہیں حضرت۔ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ قطرہ آب منی دے وچوں کیسی شکل بناندا، دیکھو ذرا رنگ اس نے کیا بکھیرے ہیں، کوئی ڈائی، کوئی سکیچ، کوئی انجینئر، کچھ نہیں، قطرہ آب منی دے وچوں کیسی شکل بناندا، پتھر تے کر نظر کرم دی چاند سورج چمکاندا ہے۔ بات بڑی عجیب سنے، وہ کہتے ہیں ہم نا سعودی عربیہ، یہ جیسے حضرت ادھر بھی ٹیلیں لگی ہیں، یہ لیکن چھوٹی ہیں حضرت جی، ٹیلیں سائز چھوٹا ہے، وہ کہتے ہیں بڑی ٹیلیں نا، وہ کہہ رہے تھے شاید ایک پیکٹ میں شاید 5 یا 7 کہتے ہوتی ہیں، کہتے میں چڑھا تھا، میرے ساتھ جو بندہ ہیلپر تھا میرا، کہتے ہم لگا رہے تھے حضرت، کہتے میں نے اس کو منع بھی کیا ساریاں نہ پھاڑ، 7 یا 6 جو بھی تھی، ایک اچھا خاصا وزن رکھتی ہیں، 2 3 کر کے پکڑ لی، اس نے کہا نہیں میں زور میں ہوں پکڑ لوں گا، کہتے بس اس نے 7 پکڑی، بیلنس نہیں رہا، بڑی اس نے کوشش کی، کہتے میں نے بھی کوشش کی، لیکن اپنا اس کا وزن 7 پورا پیکٹ جو اس نے اٹھا رکھا تھا 7 یا 6 جتنی بھی تھی، کہتے وہ پیچھے کو گر گیا نیچے، 7ویں منزل تھی، کہتے میں بھی نیچے اترا، سارے ہم نیچے آئے کہ اس کا تو راہ کچھ نہیں ہوگا، 7ویں منزل کہنے کو ہوتی، کہتے لیکن جب نیچے آئے تو کیا دیکھتے ہیں حضرت جی، نیچے کچھ اس طرح کا سامان پڑا تھا کہ وہ اس پہ گرا اور ہڈی ٹوٹنا، سر پھٹنا تو دور، اس کا ذرا سا بھی نقصان نہیں ہوا، اور اٹھ کے نا اپنے کپڑے صاف کر رہا تھا، ہم بڑے خوش، واہ مالک، وہ تو بچانے پہ آئے تو 7ویں منزل سے گرا کے بھی بچا لیتا ہے، تو اگر بچانا چاہے، اگر ابھی تیری مرضی نہ ہو، ابھی کل نفس ذائقۃ الموت کا حکم نہ آیا ہو، ابھی کل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم کا حکم نہ آیا ہو، 7ویں منزل سے گرا کے بھی بچا لیتا ہے۔ جیسے ہماری پاکستانیوں کی عادت ہے، وہ جی اللہ نے نئی زندگی دی ہے، منہ میٹھا کراؤ، کہتے ہم نے بھی اس کو کہا بھائی اللہ نے نئی زندگی دی، کہاں سے تو گرا ہے بچ گیا، کچھ بھی تیرا نہیں بگڑا، منہ میٹھا کرا، کہتے بس وہ اسی خوشی میں نا کہ نئی زندگی ملی ہے اور منہ میٹھا کرانا ہے، کہتے ہیں وہ جو بلڈنگ تیار ہو رہی تھی سامنے دکان تھی مٹھائی کی بیکری کی، کہتے ہیں وہ اس خوشی میں کہ میں 7ویں منزل سے گر کے بچ گیا ہوں، وہ اس طرح بھاگا، آگے سڑک تھی، مین روڈ تھا، اس نے دائیں آؤ دیکھا نہ تاؤ، وہ جو سڑک کے بالکل درمیان میں تھا نا، تو ادھر سے حضرت ایک ٹرالا آ رہا تھا جو اس کو کچلتا ہوا گزر گیا، 9 مہینے پہلے پتہ چل گیا ہی کہ صحابہ در آ رہے، لیکن جانے سے 9 سیکنڈ پہلے بھی پتہ نہیں چلنا کہ اب صاحبہ در جا رہے ہیں، اب کوچ ہے، اب مکمل ہو گیا، اب سارا کچھ لپیٹ دیا گیا، 9 سیکنڈ پہلے بھی پتہ ہے، کہتے میں حیران رہ گیا، مالک تو اپنے معاملات کا کتنا پکا ہے، 7ویں منزل سے گرا کے بچا لیا، لیکن کیا ہے جہاں تیرا حکم تھا وہاں اس کو کوئی نہیں بچا سکا، خود ہی چل کے چلا گیا میاں ہے، ہاں میاں آنے سے 9 ماہ پہلے خبر ہوئی، ہاں جی 9 ماہ انتظار کیا گیا، جب آئے پتہ نہیں کیا کیا ہوا حضرت، مٹھائیاں بانٹی گئیں، خالہ آئی، پھپھو آئی، چاچی آئی، تائی آئی، جانے پہ بھی سارے جائیں گے، لیکن فرق اتنا ہے کہ آنے سے 9 ماہ پہلے پتہ چل گیا کہ صاحب آ رہے ہیں، لیکن جانے سے پہلے حضرت کسی کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ صاحب کی اب تیاری ہے میاں، یہ صاحب جو سانس لے رہا ہے یہ سانس اس کا آخری ہے، جو صاحب نے آنکھیں کھولی ہیں یہ آنکھیں بند ہونے والی ہیں، اس کے بعد دوبارہ نہیں، میں آپ کو مایوس نہیں کر رہا،
دلیر کر رہا ہوں حضرت. اور اس سے ایک اور بات بھی پتہ چلی کہ ایک ہی دن جانا ہے, روز نہیں جانا کوئی بھی حضرت. اور انشاءاللہ جس دن وہ دن آئے گا خوشی سے جائیں گے حضرت. لیکن حضرت خوشی تو تب بھی ہوگی نا جب پلے کچھ ہوگا حضرت. تو اگر پلے ہوا ہی کچھ نہ تو حضرت پھر خوشی کاہے کی میاں, پھر خوشی کاہے کی. اس لیے جتنے احباب بیٹھے ہو میاں اپنی اپنی نمازیں پوری کرو یار, دھوکہ نہ دو, جھوٹ نہ بولو. جتنا حکم دیا گیا ہے کوشش کرو, اور بس اپنے اللہ پہ یقین رکھنا, جو آپ کا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا.